بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين، سيدنا وسيد الأولين والآخرين، حبيبنا وحبيب إله العالمين، إمام المرسلين وخاتم النبيين، أبي القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين، واللعنة الدائمة على أعداء الدين أجمعين. أما بعد، بحمد الله کے علم وجوہات کے مقدمات میں گفتگو کافی حد تک آگے بڑھ چکی ہے. اجمالاً میں یہ عرض کر دوں کہ علم فتوت یہ علم حق سبحانہ وتعالی تک پہنچنے کی راہوں میں سے ایک راہ ہے، اور انسان جو کچھ حق سبحانہ وتعالی کے لیے کوششیں کرے، اس کی کوششوں کے مقابل میں علامات کمال کا اظہار بھی ہو، علامات قبول کا اظہار بھی ہو. انشاءاللہ ہمیں امید ہے آپ ہی حضرات اس میدان میں اس منزل پر پہنچیں گے انشاءاللہ العزیز. بحیثیت علم، بزرگوں نے اپنے تجربات کو، اپنے روحانی واردات کو منظم کر کے اس راہ میں آگے بڑھنے والوں کے لیے اسے ایک علم کی شکل دی، اور تقریباً 25 سے 30 کلیدی الفاظ ہیں، اصطلاحات خاص اس علم کی، جیسے بیت ہے، حزب ہے، زعیم ہے، کبیر ہے، اور رفیق ہے، وکیل ہے، نقیل ہے. یہ خاص اصطلاحیں ہیں اس علم کی. بیت اس علم میں، علم فتوت میں بیت سے مراد کیا ہے؟ علم فتوت میں حزب سے مراد کیا ہے؟ علم فتوت میں زعیم سے مراد کیا ہے؟ یہ سب بحث طلب ہیں، اور انشاءاللہ اس پر گفتگو ہوگی. علم فتوت کی تعریف کے مرحلے میں یاد ہوگا آپ حضرات کو کہ ماہ محرم کی مجلسوں ہی کے ضمن میں، غالباً آخری مجلس میں، 11 محرم کی یا 12 محرم کی مجلس میں نے عرض کیا تھا کہ جو تعریف کی ہے بعض بزرگوں نے اور مجھے پسند آئی ہے، وہ یہ ہے کہ ظہور نور فطرت انسانی کا علم ہے علم فتوت. اصلاً بشر، انسان، آدم، یہ خاص مخلوق ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ،
اور اس کی فطرت نوری ہے, ناری نہیں ہے. وہ شاعری ہے جہاں کہا گیا کہ نہ نوری ہے نہ ناری. ورنہ بنیادی طور پر انسان, آدم, بشر, یہ حق سبحانہ و تعالیٰ کی مخصوص مخلوق, اس صانع با کمال کی خاص صنعت, یہ انسان. السلام علیکم. یہ نوری ہے, یعنی اصل میں جو کام کرنا ہے ہمیں آپ کو, وہ آدم سازی کا کام, انسان سازی کا کام. خود ہم اپنے آپ انسان بنائیں اور دوسروں کو انسان بنا سکیں. کم سے کم ہماری آغوش میں جو بچے آئیں ہم انہیں انسان بنا سکیں. ایک متوازن انسان, ایک متوازن انسان, ایک صاحب ارادہ و اختیار انسان. وہ انسان جس کے اندر ارادہ ہو, قوت ارادی ہو, وہ انسان جس کے اندر اولو العزمی ہو, وہ انسان جس کے اندر حسن اختیار ہو. معاف فرمائیے گا, عام طور پر 99% لوگ جو نظر آتے ہیں وہ انسانی سطح پر جی ہی نہیں رہے, جی رہے حیوانی سطح پر, جی رہے ہیں حیوانی سطح. انسانی سطح پہ جینے کے آداب ہی کچھ اور ہیں. جب ہم انسانی سطح پر جینے لگیں اور اس میں بھی ایک خاص امتیاز کی منزل پہ پہنچیں, تب فتوت کے دروازے کھلیں. یہ 25 اصطلاحیں جو ہیں انشاءاللہ عرض کروں گا. بیعت سے کیا مراد ہے؟ بیعت, حزب, یہ سب خاص اصطلاحیں علم فتوت کی. لیکن ہمارے بزرگوں نے علماء تصوف نے بطور خاص کچھ مکالمے نقل کیے ہیں. مثلا وہ کہتے ہیں کہ جناب موسیٰ علی نبینا وعلیہ الصلاۃ والسلام نے حق سبحانہ و تعالی سے پوچھا, مل فتوہ, فتوت کیا ہے؟ تو حق سبحانہ و تعالی نے فرمایا کہ فتوت یہ ہے کہ ان ترد نفسک الیہ کما قبلتها منی طاہرتن, ان ترد نفسک الی طاہرتن کما قبلتها منی طاہرتن. فتوت یہ کہ جیسی پاکیزہ طبیعت, جیسا پاکیزہ نفس تم نے مجھ سے لیا تھا, ویسا ہی پاکیزہ مجھے واپس کر. یہ فتوت. اب اس عبارت میں, اب یہ عبارت چاہے جناب موسیٰ علیہ السلام, ظاہر ہے جناب موسیٰ علیہ السلام کی زبان مبارک میں کیا کلمات تھے اور وہاں فتوت کے لیے کون سا لفظ استعمال ہوا تھا, یہی فتوت عربی کا کلمہ استعمال ہوا تھا یا کچھ اور بتا, یہ عبارت, یہ مکالمہ علماء تصوف نے عربی کتابوں میں نقل فرمایا. اگر اسی مکالمے پہ غور کریں تو یہ مکالمہ جناب موسیٰ اور حق سبحانہ و تعالیٰ کے درمیان ہے. اگر اتنی ہی بات, اتنی اس کے علاوہ کچھ نہ ہو ہمارے سامنے, کوئی متن نہ ہو اور ہم اسے تسلیم کر لیں کہ یہ سوال و جواب واقعی حقیقی ہے, اسی ایک چھوٹے سے متن سے کیا کیا معانی آشکارا ہوتے ہیں, پورا نصاب اس میں پوشیدہ ہے. فتوت یہ ہے
کہ جیسا پاکیزہ نفس تم نے ہم سے پایا ہے ویسا ہی پاکیزہ نفس ہمیں واپس کرو. یہ پایا ہے اور واپس کرو یہ الفاظ کیوں آئے؟ دیکھیں واپس تو وہاں جانا ہی جانا ہے ہر حال میں. ایک ہے یہ واپس لے جایا جائے اور ایک ہے واپس جایا جائے. یعنی حیوانی سطح کی مثال, گھوڑا وفادار جانور ہوتا ہے اور کچھ جانور ایسے ہوتے ہیں جو وفادار نہیں ہوتے یا وحشی زیادہ ہوتے ہیں, اہلی نہیں بن پاتے. تو جن میں وحشی جو ہوتے ہیں انہیں آپ اپنے دروازے پر کتنا ہی کھلائیں پلائیں تربیت کریں ٹریننگ کریں, جب وہ چھوٹیں گے تو بھاگ جائیں گے, واپس نہیں آئیں گے. واپس لائیں گے آپ تو کھینچ کے لانا پڑے گا بڑی مشکل سے. ہو سکتا ہے کہ آسا سے آپ کو مارنا پڑے, کھینچنا پڑے گا انہیں گلے میں رسی باندھ کے, یہ سب کرنا پڑتا. اور جو الیف ہوتے ہیں جانور, جو مانوس ہوتے ہیں, جو وفادار ہوتے ہیں, جو اہلی ہوتے ہیں, وحشی نہیں ہوتے ہیں, انہیں آپ چھوڑ دیجئے تو بھی پلٹ کے گھوم پھر کے وہ آپ کی منزل پہ آ جائیں گے, اپنی منزل پہ آ جائیں گے. اور ہمیں انسان بھی دو قسم کے ہیں. ایک وہ انسان ہے جو ہنسی خوشی اللہ کی طرف پلٹ کے جانا چاہتے ہیں, تو بزم میں رزم میں ہر جگہ ان کی کیفیت کیا ہوتی ہے؟ انا للہ و انا الیہ راجعون, ہم تو اللہ ہی کے ہیں اور اللہ ہی کی طرف جا رہے ہیں. راجعون. اور اکثریت کن کی ہے جن کے لیے قرآن مجید میں کہنا پڑا یا ایھا الانسان انک کادح الی ربک کدحا فملاقی, یہ وہ کیفیت ہے کہ اے انسان کشا کشا تو اپنے رب کی طرف لے جایا جا رہا ہے اور ملاقات تو ہونی ہی ہے. تو اب ہم بجبر بإکراہ لے جائے جائیں یا بحسن اختیار اپنے عزم اور ارادے سے اس کی بارگاہ میں پہنچ جائیں. واضح ہے یہ مضمون. جناب امیر المومنین علی بن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام جو سید الاوصیاء اور امام الاولیاء ہونے کے ساتھ جتنے بھی فتح ہیں فتیان الہی میں سے ان سب کے سید و سردار ہیں. بعد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم یہ انہی کا جملہ ہے جو قرآن مجید نے نقل کیا ہے. آپ حضرات سے پہلے بھی ممبر سے یہ مطالبہ عرض کر چکا ہوں آپ حضرات کے سامنے کہ امیر المومنین علیہ الصلاۃ والسلام کی زبان مبارک سے پہلے یہ جملہ ادا ہوا تھا انا للہ و انا الیہ راجعون. یہ جملہ اتنا پسند آیا حق سبحانہ وتعالیٰ کو کہ وہ متن قرآن میں جگہ پر. یہ حقیقت. اور بھی جملے ہیں, اور بھی بعض جملے ہیں جو پہلے زبان مبارک امیر المومنین علیہ السلام سے ادا ہوئے ہیں اور بعد میں قرآن مجید میں آیت کا جز بنا دیے گئے. انشاءاللہ عرض کروں گا انہی دروس کے سلسلے میں. بہرحال جیسا پاکیزہ نفس ہمیں ملا ہے ویسا ہی پاکیزہ نفس لے کر ہم اب سبحانہ و تعالیٰ کی بارگاہ میں پہنچیں. یہ ممکن کیسے ہے؟ اس میں سب سے بڑی صفت کون سی سامنے آتی ہے؟ اب اینگل الگ الگ, زاویے الگ الگ ہیں. دیکھیے حقیقت ایک ہوتی ہے, الگ الگ زاویوں سے اس حقیقت کا الگ الگ برتاؤ سامنے آتا ہے, الگ الگ تجلیاں سامنے آتی, الگ الگ عنوان قائم ہو جاتے ہیں, الگ الگ تصویریں بنتی ہیں. ایک اعتبار سے دیکھیں تو اس میں جو سب سے بڑی چیز ہے
وہ ہے امانت داری اور عدم خیانت. ایجابی اعتبار سے امانت داری، سلبی اعتبار سے عدم خیانت. چیز جیسی ملی ہے جوں کی توں ویسی ہی واپس کرنا کمال ہے امانت داری کا. امین ہونا چاہیے ہمیں، امین. اور یہ ایجابی پازیٹیو اعتبار سے، ایجابی زاویے سے امین ہونا، سلبی زاویے سے یہ کہ ذرا سی بھی خیانت نہ ہو امانت میں. اب امانت اور خیانت کے بارے میں وہ تمام احکام جو فقہ میں ہیں اور وہ تمام احکام جو علم اخلاق میں ہیں، وہ سب سامنے رہیں، اس پہ عمل ہو، تب فتوت میں جو امانت داری کا رتبہ ہے وہ حاصل ہوگا. امانت داری کے کتنے مراحل ہیں، میں مثال عرض کر رہا ہوں. ایک امانت داری یہ ہے کہ ڈاکٹر صاحب نے مثلا مجھے $100 دیے کہ آپ تشریف لے جا رہے ہیں فلاں جگہ، یہ کسی کو دے دیجیے گا. میں نے وہ ڈالر ان سے لیا اور اسی طرح اسے لفافے میں بند کر دیا، وہی ڈالر بعین ہی لے جا کر جس کو پہنچانا تھا پہنچا دیا. یہ امانت داری ہے بالکل. عام طور پر دوسری مثال یہی، $100 لیے لیکن میں نے اپنی جیب میں رکھ لی، مجھے یہ یاد ہے کہ $100 انہوں نے دیے تھے، $100 انہیں دینے ہیں، اب یہ ڈالر میں نے کہیں خرچ کر دیا، اس کی جگہ دوسرا $100 کا نوٹ انہیں دے دیا لے جائیں. عرف عام میں امانت داری رہی یا نہیں؟ امانت داری رہی. لیکن کمال امانت داری کا جو ہے وہ باقی نہیں رہا، کیونکہ ہمیں کیا معلوم، ہم تو بس یہ سمجھ رہے ہیں کہ یہ انہوں نے $100 دیے ہیں، ہمیں کیا معلوم کہ اس $100 کے ساتھ اس پہ لکھے ہوئے جو نمبر تھے وہ ان میں آپس میں یہ طے ہو چکا ہو، اس نمبر کا نوٹ میں بھیجوں گا تو اس کے کیا معنی ہوتے ہیں، اس نوٹ پر کہیں کوئی اشارہ انہوں نے لکھا ہو جو ہمیں بتانا نہ چاہتے ہوں، وہ پیغام ہو ایک خاص، تو معلوم ہوا نوٹ تو پہنچ گیا، پیسے پہنچ گئے، وہ پیغام تو نہیں پہنچا، یہ پیغام مجھے نہیں بتانا چاہ رہے تھے. پیغام وہاں اس پہ ایک حرف لکھ دیا تھا، فرض کیجئے کہیں پر ہے سواد الف لام میم، کچھ حرف لکھ دیے تھے، وہ حرف مجھے تو خبر نہیں کہ یہ اس پہ کچھ لکھا ہوا بھی ہے، وہ نوٹ انہوں نے مجھے دیا، وہ میں نے خرچ کر دیا، اب اسے دوسرا نوٹ دے دیا. میں سمجھ رہا ہوں کہ امین ہوں، ان کی نظر میں یہ ثابت ہو گیا کہ ہاں امین تو ہیں، مگر ایک مگر لگے گا. اور ہمارے ہاں ان کی نظر میں ہاں امین تو ہیں مگر، کیونکہ یہ نہیں کہہ سکتے کہ آپ نے خیانت کی، مگر یہ سمجھ میں آ گیا کہ ان کو کوئی چیز دی جائے گی تو جوں کی توں نہیں پہنچے گی. واضح ہے، یہ حقیقی مثالیں ہیں. یہ حق سبحانہ و تعالیٰ نے اپنے پیغمبر حبیب کبریا صلی اللہ علیہ وسلم کو جو پیغام دیا، اگر وہاں الف لام میم حروف مقطعات تھے تو وہ بھی پیغمبر نے جوں کے توں پہنچائے. اگر کہیں صاد ہے، صاد والقرآن للذکر، تو صاد اسی طرح حرف ادا کیا، قاف والقرآن المجید اسی طرح حرف ادا کیا، نون والقلم وما یسطرون اسی طرح حرف آیا. جو جملوں کے ساتھ تھا، الفاظ کے ساتھ تھا، کلمات کے ساتھ تھا، یا حروف کے ساتھ تھا، جو جس طرح پیغام حق تھا اسی طرح پیغام پہنچایا. یہ ہے آپ کی شان کہ جس کی بنا پر آپ کے القاب میں سے ایک لقب ہے الامین الصادق الامین.
تقریب ذہن کے لیے مطالبہ عرض کر رہا ہوں، ورنہ آپ کا لقب صادق اور امین، اس کے کیا کیا اسرار ہیں وہ سب اتنی ہی بات میں تھوڑی پوشیدہ ہیں، لیکن یہ مثال یاد رہے. تیسری مثال اور ہو سکتی ہے کہ انہوں نے $100 دیے، میں نے وہاں 20-20 کے 5 نوٹ دے دیے، 10-10 کے 10 نوٹ دے دیے. اب یہ کہیں آپ نے کیا کیا، میں آپ نے $100 دیے تھے، میں نے $100 پہنچا دیے. آپ جانتے ہیں دنیا میں کیا ہوتا ہے، خاص طور سے ہندوستان میں تو بہت یہ ہوتا ہے، پاکستان میں ہندوستان میں $100 کی نوٹ تو اس کے ریٹ چینج کرنے میں زیادہ ملیں گے، اور 20-20 کے ہیں تو کم ہو جائیں گے، اور 10-10 کے ہیں تو اور کم ہو جائیں گے. یہ سب جو آزاد بازار میں سب ہوتا ہے. تو معلوم ہوا کہ وہ توقع کر رہا تھا کہ یہ $100 بھیجیں گے اور اس کے یہاں پر بن جائیں گے مثلاً 5,000 روپئے، اور وہ ہم نے وہی $100 دیے مگر 10-10 کی نوٹ دی، وہ اس کو 5,000 کے بجائے 4,500 پہنچے. واضح ہے، یہ عملی مثالیں ایسی ہیں جو آپ حضرات کو یوں ہی یاد رہ جائیں گی. اصل بات صرف یہ ہے کہ خود ہم جو سادہ طور پر عرفاً سمجھ لیتے ہیں کہ یہ امانت داری کا معیار ہے اور یہ خیانت کا معیار ہے، امین اور غیر خائن ہونا، اس فقرے میں جیسا پاکیزہ نفس مجھ سے تمہیں ملا ہے ویسا ہی پاکیزہ نفس لے کر میرے پاس واپس آنا، اس کا نام ہے فتوت. اس میں کون سا معیار امانت داری کا ہے؟ غور فرمائیں. ابھی یہ بحث یہاں ختم نہیں ہوگی، اگر اسی بحث کو اور جاری رکھا جائے تو کوئی ایسی شے کا تصور کریں جس میں نمو ہو، نشو و نما کی صلاحیت ہو. اب اگر وہ چیز ہمیں ملی اور اس کی نشو و نما میں کوئی کمی نہیں ہوئی، اور فرمایا اب ایک پودے کی مثال دے دیجیے، یہ بھی میری زندگی کا ذاتی تجربہ بھی ہے. مجھے گھر میں پھولوں کے پودے رکھنے کا شوق تھا، خود میں بھی میں نے یہ شوق بہت اس پر کاربند رہا، بہت پورا کیا یہ شوق، اور تلاش کر کر کے خود میں رہتا تھا، مگر اصفہان سے اور کاشان سے اور تہران سے مختلف جگہوں سے لا کر پودے صحن میں اپنے رکھتا تھا. اور یہ بھی شوق تھا کہ یہ لٹریچر میں جو مختلف پھولوں کا ذکر ہے، یہ صرف ڈکشنری کی حیثیت سے، ڈکشنری کی حد تک نہ ہو کہ مجھے معلوم ہے کہ ہاں نسترن کسے کہتے ہیں اور نرگس کسے کہتے ہیں اور گل کسے کہتے ہیں اور گل محمدی کسے کہتے ہیں اور شبو کسے کہتے ہیں، بلکہ مجھے گل عباسی کسے کہتے ہیں، گل داؤدی کسے کہتے ہیں. میں جا کے سب لاتا تھا کہ اور میں بتا سکتا تھا کہ کون کون سے پھول ہیں. اب ایک پود، اس کے بعد میں کہیں سفر کے لیے گیا، وہ پودے کسی اور کو دے دیے. اب اگر میں پلٹ کے آؤں، یہ کہہ کے جاؤں کہ یہ پودا آپ کو، آپ کے حوالے کر کے جا رہا ہوں، جب واپس آؤں تو مجھے دے دیجیے گا. یہ ہندوستان میں بھی ہوا ہے میرے ساتھ، گھر بدلا، پودا دیا، واپس آئے تو وہ پودا سوکھ چکا تھا. اس میں نشو و نما کی صلاحیت ہے. اب پودا ہم نے کسی کو دیا، اگر وہ امین ہے، یا تو وہ قبول نہیں کرے گا کہ صاحب یہ امانت ہم آپ کی سنبھال نہیں پائیں گے، ہماری اپنی مصروفیتیں ہیں، ہم صبح شام اس کو دھوپ میں نکال کے رکھیں اور سائے میں رکھیں اور پانی دیں اور وقت ضرورت اس کو تراش خراش کر اس کی حفاظت کریں، یہ سب ہم سے نہیں ہو پائے گا. اور یا قبول کرے امانت تو اس کا حق ادا کرے، دو ہی صورتیں ہیں. نفس انسانی، اس میں نشو و نما ہے، اور یہاں تقریب ذہن کے لیے ایک دوسری آیت کی طرف حوالہ دے رہا ہوں کہ کوئی ایسی امانت پروردگار پیش کر رہا تھا. سورہ احزاب دیکھیے آخر میں، انا عرضنا الامانت علی السماوات والارض والجبال فابین ان يحملنها واشفقن منها.
ہم ایک امانت پیش کر رہے تھے آسمانوں کے سامنے, زمین کے سامنے, پہاڑوں کے سامنے, اور یہ سب لرز گئے, کانپ گئے, ہم یہ امانت اٹھا نہیں پائیں گے. وحملها الانسان, اور انسان نے وہ امانت کا بار اٹھا لیا. اور ہمارے یہاں تو اب یہ جو امانت کا بار ہم نے اور آپ نے اٹھایا, یہ امانت بے کم و کاست واپس پہنچا. امانت یعنی امانت, اور اگر یہ امانت ایسی ہے جس میں نشو و نما بھی ہے تو اس کے نشو و نما کا بھی خیال رکھنا ہوگا. اسی لیے ہے کہ قد افلح من زکاها وقد خاب من دساها. یہ زکاها یہ کیا ہے؟ تزکیے کے معنی نفس کو مارنا نہیں ہے, کچلنا نہیں ہے, نفس کو پوری نشو و نما کے ساتھ پروان چڑھانا ہے. دساہا کے معنی ہے نفس کو مار ڈالنا, کچل دینا. نفس کو پروان چڑھانا ہے, لیکن نفس کو پروان چڑھانا ہے کس اعتبار سے, کس حیثیت سے؟ جتنے امکانات ترقی کے, ارتقاء کے, عروج کے, کمال کے, یعنی جو جو قوتیں نہفتہ ہیں, یہ سب قوتیں فعلیت کے درجے تک پہنچیں, کمال کے درجے تک پہنچیں, نفس کی قوتیں کمال کے درجے تک پہنچیں اور پھر بارگاہ الہی میں پیش کیا جائے, نظر کیا جائے. یہ پورا سفر جس عزم کو چاہتا ہے وہ عزم ہے رہین فتوت. وہ فتوت تو صرف اس ایک فقرے سے کس قدر مطالب سامنے آتے چلے جا رہے ہیں کہ جیسا نفس ہمیں حق سبحانہ و تعالیٰ کی طرف سے ملا ہے, ویسا ہی نفس ہمیں لے کر اس کی بارگاہ میں حاضر ہونا ہے. فتوت کی بنیادیں نفس میں موجود ہیں. یہ بنیادیں کہیں اور سے, یہ بیج کہیں اور سے لا کر تخم ریزی نہیں کرنی ہے. یعنی کہ زمین ہے, بیج کہیں اور سے لانا ہے, ایسا کچھ نہیں ہے. بیج اسی میں ہے. وہ بیج کیا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. والتین والزیتون وطور سینین وهذا البلد الامین لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم. یہ احسن تقویم میں سب کچھ موجود ہے. احسن تقویم میں فتوت کا بیس موجود ہے. سفر کہاں سے کہاں تک کرنا ہے, یعنی آپ کو جو نفس ملا ہے وہ بھی احسن تقویم ہے, ہمیں جو نفس ملا ہے وہ بھی احسن تقویم ہے. ہر ایک جو فرزند آدم ہے اسے احسن تقویم میں تخلیق ہوا. یہ اور بات ہے کہ ثم رددناہ اسفل سافلین. اب یہ ثم رددناہ اسفل سافلین, بیچ میں جو عبارت محذوف ہے یا مقدر ہے وہ بہت بڑی عبارت ہے, اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے. یہاں جبر کا بھی فلسفہ آئے گا, اختیار کا بھی فلسفہ آئے گا, شر کی بھی بحث آئے گی, خیر کی بھی بحث آئے گی, اور یہ آئے گی کہ جب ہم احسن تقویم میں خلق ہوئے تھے تو پھر اسفل سافلین میں خود گر پڑے یا ڈھکیل دیے گئے. بہرحال اس وقت مجھے صرف یہ عرض کرنا ہے کہ یہ احسن تقویم جو ہے یہ بیس ہے. کہاں سے کہاں تک سفر کرنا ہے؟ ایک فقرہ اگر یاد رہ جائے اس فقیر کا, قرآن مجید میں سورہ مبارکہ صف میں ایک آیت ہے, اور وہ آیت یہ ہے کہ ان اللہ یحب, پروردگار محبت کرتا ہے, پسند کرتا ہے کن لوگوں کو؟ جو اللہ کی راہ میں قتال کرتے ہیں. کس شان کے ساتھ؟ ان اللہ یحب الذین یقاتلون فی سبیلہ کأنہم بنیان مرصوص. اس طرح سے کہ جیسے وہ سیسا پلائی ہوئی فرعون آ جائے, امرود آ جائے, حامان آ جائے, ابو سفیان آ جائے, یزید آ جائے, کوئی
عہدِ وفا نہ ٹوٹے، خیانت نہ ہو، قدم پیچھے نہ ہٹیں، یہ بنیادیں، یہ بنیانِ مرصوص۔ اب اگر جو جملہ میں چاہتا ہوں محفوظ رہ جائے، ہمارا سفر بحیثیت مسافر راہ فتوت کے کہاں سے کہاں تک ہے؟ احسن تقویم سے بنیان مرصوص تک، احسن تقویم سے بنیان مرصوص تک۔ یہ قدرت، یہ قوت اپنے اندر ہر حال میں ایک مؤمن کامل کو پیدا کرنا۔ مؤمن، دیکھیے یہ نصاب زندگی ہے، یہ نصاب قرآنی ہے۔ میں پھر عرض کرتا رہا ہوں کہ افسوس ہے اور صد ہزار افسوس، ہماری قوم شیعیان علی، شیعیان حسین چند رسموں میں کھو گئے، رسومات میں کھو کر رہے ہیں۔ میری شاعری کھوکھلی خطابت، بے جان رسمیں، ہمیں حق وفا ادا کرنا ہے، ہمیں امانت داری کا کمال ادا کرنا ہے، ہمیں بنیاد مرصوص کی طرح زندگی بسر کرنا ہے۔ کہاں کھوئے ہوئے، کہاں مٹک رہے ہیں، کن غفلت میں، ہر ایک کو جواب دینا ہے، ہر ایک کو جواب دینا ہے، ایک ایک چیز کا جواب دینا ہے۔ ہم نے تمہیں جو نفس دیا تھا، اس نفس میں کتنی صلاحیتیں تھیں، تم نے ان صلاحیتوں کو ضائع کر دیا، پروان نہیں چڑھایا، کیوں کیا ایسا؟ صلاحیتیں، علمی صلاحیتیں بھی، عملی صلاحیتیں بھی۔ یہ ہے درس خطوط، یہ ہے درس خطوط۔ اگر یہ نفس نفیس جو ہمیں ملا ہے، اس میں جتنی صلاحیتیں ہیں، جتنے امکانات ہیں، ان تمام امکانات کو، ان تمام صلاحیتوں کو قوت سے فعلیت تک، یعنی کمال تک پہنچائیں، تو اس کائنات میں آپ سے زیادہ بلند اور برتر کوئی اور حزب سامنے آ سکتی ہے؟ وہی حزب حزب اللہ کہلا سکتا ہے۔ یہ حزب اللہ سیاسی ٹرم نہیں ہے، قرآنی اصطلاح، یہ قرآن مجید میں واضح ہے۔ اب ٹھہر کر ایک خاص سبق کی طرف اشارہ کریں۔ فتوت کے قرآن مجید نے کچھ نمونے پیش کیے معیاری، ان میں پہلا نمونہ جناب ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام، جناب ابراہیم علیہ وعلی نبینا الصلاۃ والسلام، علینا علی نبینا وعلی الصلاۃ والسلام۔ جناب ابراہیم وہ ہیں کہ جن کا تذکرہ سورہ انبیاء میں 60 آیت 60ویں آیت جو ہے سورہ انبیاء کی، اس میں کہا گیا قالوا سمعنا فتا یذکرہم، قالوا سمعنا فتن، ہم نے سنا ہے کہ ایک فتح ہے جو ان بتوں کا تذکرہ کرتا رہتا ہے۔ یقال له ابراہیم، اس کا نام ابراہیم ہے، اسے ابراہیم کہتے ہیں۔ جناب ابراہیم کو فتح قرآن مجید نے کہا۔ جناب ابراہیم کی شان فتوت میں کیا کیا چیزیں ہیں؟ قرآن مجید نے سب سے پہلے جو فتح کا نمونہ پیش کیا ہے وہ جناب ابراہیم۔ جناب ابراہیم میں کیا کیا خصوصیتیں ہیں؟
بس یہی ایک خصوصیت ہے کہ وہ بت شکن تھے, یعنی بت شکن کا بھی محدود تصور ہے کہ بس انہوں نے بت خانے میں گئے اور بتوں کو توڑ دیا. پہلے ہی دن یہ کام نہیں کیا ہے جناب ابراہیم علیہ السلام نے, اس کے پہلے تقریباً پورا شہر جانتا تھا کہ ابراہیم بت پرست نہیں ہے. اور نہ صرف یہ جانتا تھا کہ ابراہیم علیہ السلام بت پرست نہیں ہے, بلکہ یہ بھی جانتا تھا کہ ابراہیم ہم سب کو بت پرستی سے روکتے ہیں, کیونکہ ایک ایک سے جناب ابراہیم منطقی گفتگویں کر چکے تھے. اسی آیت میں یہ بات موجود ہے, قالوا سمعنا, ہم نے سنا ہے, فتن, ایک جوان کے بارے میں, یذکرہم, جو ان کا تذکرہ کرتا ہے, یعنی کیا کرتا ہے, یعنی لوگوں سے کہتا ہے کہ بت پرستی نہ کرو, یہ غلط ہے, انسان کے شایان شان نہیں ہے کہ یہ انسان, یہ ہوش و خرد رکھنے والا انسان, یہ نفس نفیس رکھنے والا انسان, یہ مٹی کے یا پتھروں کے یا لکڑی کے بنے ہوئے بتوں کے سامنے سجدہ کرے اور ان سے دعا کرے, ان سے طلب کرے, خود انہیں بنائے اور خود ان سے طلب کرے. اور ہمارے یہاں تو پہلی منزل جناب ابراہیم کی یہ نہیں ہے کہ انہوں نے بس ہتھیار لیا اور بت شکنی کی, پہلے انہوں نے ذہن کے بتوں کو توڑا ہے, پہلے انہوں نے دلوں کے اندر بیٹھے ہوئے بتوں کو توڑا ہے, بعد میں جا کے آخری اقدام یہ تھا کہ بت خانے میں پہنچ کے بتوں کو توڑا, یہ آخری اقدام تھا ان کا. پہلے مناظرے جاری تھے, یہ مناظروں میں, ان مجادلوں میں جناب ابراہیم نے سب سے زیادہ کس قوت کا مظاہرہ کیا؟ منطق, حکمت, علم, عرفان. اس لیے ایک مومن کے پاس علمی طاقت بھی ہونی چاہیے, منطقی چشم, منطقی باز رہنی چاہیے. یہاں پر ایک جملہ آج تک میں نے عرض نہیں کیا ہے, اس وقت عرض کر رہا ہوں تحفے کے طور پر. علم منطق, جسے عام طور پر علم منطق کہتے ہیں, اور اس کا دوسرا نام علم المیزان ہے, اور دوسری زبان میں ترجمہ کیا تو دانش نامہ علائی میں ابن سینا نے اسے علم ترازو کا نام دیا, دانش ترازو. علم کا ترجمہ فارسی میں دانش کیا اور میزان کا ترجمہ ترازو کیا, کہا دانش ترازو. قرآن مجید میں اسی علم منطق کی کامل ترین شکل کو علم الاسماء کا نام دیا گیا ہے. وعلم آدم الاسماء, حضرت آدم کو کون سا علم دیا تھا؟ یہ منطق کا کامل ترین علم, اور اسی لیے معلومات کو پیش کیا, پھر ان کو مجہولات میں منطبق کرنے کے لیے کہا. علم منطق, افسوس ہے کہ ہماری جدید درسگاہوں میں علم منطق اس شان کے ساتھ نہیں پڑھایا جاتا جس شان کے ساتھ پڑھایا جانا چاہیے. علم منطق, آپ حضرات کوشش کریں, علم منطق جب تک ذہن قوی اور مضبوط نہیں ہوگا اس وقت تک انسانی شخصیت مضبوط نہیں ہے. میں نے شروع کے کسی جلسے میں عرض کیا تھا کہ جس قدر محکمات آپ کے پاس ہوں گے اسی قدر آپ کی اخلاقی شخصیت مضبوط ہوگی, اسی قدر آپ کی انسانی شخصیت مضبوط ہوگی. علم منطق, اور یہ سب کوئی مشکل نہیں ہے انسان کے لیے, یہ سب مشکل نہیں, یہ علوم بنے ہیں اس لیے کہ آپ سیکھیں, اور آپ کا نفس بنا ہے اس لیے کہ ان علوم کو حاصل کریں. تو جو چیز جس چیز کے لیے بنی ہے اس کے لیے مشکل تھوڑی ہے, یہ کیوں سمجھنے مشکل ہے؟ مشکل نہیں ہے, مشکل سمجھیں گے تو مشکل معلوم ہوگا, ہوگی بات, مشکل نہیں ہے. اللہ کا نام لیں,
اور تحصیل کے لیے آگے بڑھے۔ پورا منظرنامہ جو ہے، آدم کو علم عطا کیا، پھر ان سے کہا تطبیق کرو، یہ تطبیق کے کیا معنی، یعنی معلوم جو ہے اس کو مصداق کی تشخیص کرو، جسے میں کامل ترین منطق کہہ رہا ہوں وہ یہ ہے کہ تصور بھی ہو، تصدیق بھی ہو، تطبیق بھی ہو۔ منطق جناب ابراہیم علی نبینا وعلیہ الصلوۃ والسلام کے مناظرے بھی قرآن مجید نے نقل کیے ہیں، ان کا احتجاج، احتجاج کسے کہتے ہیں، احتجاج یعنی اقامہ حجت، یعنی دلیل قائم کرنا، برہان قائم کرنا، مباحثہ کرنا، اور اس میں منطق و حکمت کے بغیر کام بن نہیں سکتا۔ تو یہ رخ ہے فتوت میں، جناب ابراہیم کے حوالے سے ہی سب سے پہلے سامنے آ جاتی ہے کہ فتوت میں منطق، علم، لاجک، حکمت یہ ضروری ہے، علم و عرفان۔ دوسری طرف ہے عملی قوت، عقل عملی، عقل علمی بھی کمال تک پہنچے اور عقل عملی بھی کمال کے درجے تک پہنچے، شجاعت ہو، ہمت ہو، حوصلہ ہو کہ اگر بت شکنی کی باری آئے، ذہنوں کے بت توڑے، دلوں کے بت توڑے، اور اگر ضرورت پڑے کہ واقعا خارج میں بت توڑنا پڑے تو اس کے لیے بھی قدم پیچھے نہ ہٹے، چاہے تنہا ہو۔ یہ کام جناب ابراہیم نے دو چار دس بیس لوگوں کے ساتھ نہیں کیا تھا، پورا شہر ایک طرف، پورا خاندان ایک طرف، تنے تنہا ابراہیم بت شکنی کی، اور اس کے بعد کامیابیوں کا سلسلہ کھل گیا۔ ناکام کسے کہتے ہیں، کامیاب تھے ابراہیم یا ناکام؟ کامیاب، یہاں تک کہ آتش نمرودی میں بھی ڈالے گئے تو کامیاب رہے۔ جب عقل و علم و عمل کے ساتھ جناب ابراہیم نے عہد وفا کو نبھایا ہے تو پھر حق سبحانہ و تعالی کی بھی تائید، کس قدر غضب کی تائید آئی ہے، یا نار کونی بردن و سلاما، یہ ہے تائید، یہ ہے صلاح، یہ ہے انعام، یہ ہے کامیابی، یہ ہے فوز عظیم۔ پروردگار ہمیں اور آپ کو سب کو توفیق عطا فرمائے کہ ہم فتوت کے ابواب کو کھولنے میں کامیاب ہو سکیں، فتوت کی راہوں میں آگے بڑھیں، اور علمی اور عملی دونوں اعتبار سے اس علم کو حاصل کرنے اور اسے زندگی میں برتنے کا حق ادا کر سکیں۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، وصلی اللہ علی سیدنا و نبینا محمد و اہل بیتہ الطیبین الطاہرین۔ اب اس کے بعد اگر آپ حضرات کے پاس سوالات ہیں تو حاضر ہوں گے۔